नाज़रीन इकराम, इस वक्त जो आप वीडियो देख रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, ये एक माँ की वीडियो है जो कि अपने बच्चे को आखिरी दफ़ा मिल रही है। और ये जो बच्चा है जो अपनी माँ से मिल रहा है, जो लड़का है, इसकी उम्र तकरीबन 27-28 साल है और इसका नाम मोहम्मद बिन मुरसिल है। एक पेरेंट्स बल्कि हर इंसान समझ सकता है उस माँ की फीलिंग्स, उस माँ के जज्बात जो कि अपने बच्चे को आखिरी दफ़ा मिल रही है। असल में हुआ ये था कि ये जो लड़का है, इससे कुछ साल पहले, कुछ अरसा पहले अपने एक कज़न का, रिश्तेदार का कत्ल हो गया था। आपस में कोई बहस मुबासा हुआ और उसके बाद इसने तैश में आके अपने कज़न को कत्ल कर दिया। और उसके बाद कुछ अरसा ये केस जो है वो अदालत में चलता रहा। उसके बाद अदालत ने ये फ़ैसला किया कि इस लड़के को, जिसका नाम मोहम्मद बिन मुरसल है, उसको किसास के तौर पे कत्ल कर दिया जाए। इसका ताल्लुक़ कबीला आल रिज़ के साथ है और ये नजरान के रहने वाले लोग हैं। असल में सऊदी अरब में किसास के इससे पहले भी बहुत सारे वाक़यात होते रहते हैं, लेकिन ये वाक़या मीडिया की नज़रों में इस वजह से ज़्यादा आ गया कि इसमें जो आल रिज़ के अफराद हैं, उन्होंने जो मकतूल के घर वाले हैं उनसे जिस अंदाज़ में मुआफ़ी मांगी, वो एक बड़ी ही हैरत अंगेज़ जो है वो शक्ल पेश करता है। और हुआ ये कि जब ये मामला अदालत में चल रहा था और अदालत ने ये फ़ैसला कर दिया कि मोहम्मद बिन मुरसल को किसास के तौर पे मार दिया जाएगा, तो उसके बाद आल रिज़ के तकरीबन बहुत सारे अफराद अपने आबाओ अजदाद को, बड़ों को, बुज़ुर्गों को लेके मकतूल के घर के बाहर पहुंच गए और वहां पहुंच के उन्होंने उनके सामने माफ़ी तलब करना शुरू कर दी। और सिर्फ माफ़ी तलब नहीं की, बल्कि उन्होंने इसके लिए अपने शिमाग, अपनी पगड़ियाँ, अपने इवन के बाज़ लोगों ने कमीज़ें उतार के उनके सामने रख दी। और कुछ लोगों ने यूँ किया कि अपने घुटने बांध लिए और कुछ लोगों ने अपने आप को गले में रस्सी डाल के उनके सामने पेश कर दिया, जिसका मकसद ये था कि हम आपके ग़ुलाम होंगे अगर आप हमारे बच्चे को माफ़ कर देते हैं और सारी ज़िंदगी आपके ग़ुलाम रहेंगे। लेकिन जो मकतूल के घर वाले थे, उन्होंने कहा कि शरीयत ने हमें जो इख्तियार दिया है माफ़ करने का या किसास लेने का, उसमें से हम किसास को चूज़ करते हैं। और इस तरह जब उन्होंने माफ़ी नामा उस पर दस्तखत नहीं किए, माफ़ नहीं किया, तो किसास के तौर पे इस लड़के को 20 सितंबर 2023 को सबके सामने सरेआम जो है वो उसका सर कलम कर दिया गया, उसको किसास के तौर पे कत्ल कर दिया गया। नाज़रीन इकराम, ये है वो इंसाफ जिसके बारे में उर्दू का मक़ूला है कि इंसाफ वो होता है जो नज़र आता है, और ये वो इंसाफ है जो सऊदी अरब में नज़र आता है। और इसी वजह से पूरे सऊदी अरब में एक जो भी शख्स सऊदी अरब में जाता है, वहाँ जाके रहता है, मक्का या मदीना में रहता है या किसी भी और इलाके में जाता है, तो वो इस बात को महसूस करता है कि उसकी जान जो है वो महफूज हाथों में है। उसकी जान कीमती जान है जो कि बिला वजह जिसको नुकसान नहीं पहुँचाया जा सकता। और इसके बारे में कुरान ने कहा है कि वलकुम फ़िल क़िसासी हयातुन या उलिल अलबाब, ए अक़ल वालो, तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है। और अल्लाह ताला ने यहाँ पे किसास का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। नाज़रीन इकराम, जो किसास का लफ्ज़ होता है, इसमें 3 मानी पाए जाते हैं। इसमें बराबरी भी पाई जाती है, इसमें अदल भी पाया जाता है और इसमें मुमासलत भी पाई जाती है। ये तीनों मानी किसास में पाए जाते हैं। कुरान ने किसास का लफ्ज़ बोला है, इख्तिसास का लफ्ज़ नहीं बोला। अगर कुरान इख्तिसास का लफ्ज़ बोलता तो इसका मतलब होता इंतकाम लेना, जबकि ये जो किसास लिया जाता है इसमें इंतकाम नहीं होता, बल्कि एक अदल होता है, एक बराबरी होती है कि जिसने जुर्म किया है उसको किसास के तौर पे मार दिया जाए। असल में इस्लाम ने ये कहा है कि अगर कोई फ़र्द किसी दूसरे को मार देता है, जानबूझ के अमदन कत्ल कर देता है, तो उसकी सज़ा ये है कि उसको या तो किसास के तौर पे मार दिया जाए, या फिर जो वरासा हैं मकतूल के, वो दियत लेके उसको माफ़ कर दें, या फिर बग़ैर दियत लिए फ़ी सबीलिल्लाह उसको माफ़ कर दें। जो इंसानी जान की, एक मुसलमान जान की दियत है वो 100 ऊँटों के बराबर है। 100 ऊँटों के बराबर जो है वो दियत लेके जो वरासा हैं मकतूल के, वो कातिल को माफ़ कर सकते हैं। लेकिन साथ साथ उनको ये भी इख्तियार हासिल है कि वो अपने कातिल से किसास लें, और इस लिहाज से उन पे कोई भी दबाव नहीं डाला जा सकता। और यही वजह है कि सऊदी अरब में जो जराइम की रेशो है, क्राइम की रेशो है, वो बहुत ही कम है।
ایون کہ ہم بہت بات کرتے ہیں یورپ کی، ہم بہت بات کرتے ہیں امریکہ کی، آسٹریلیا کی، کینیڈا کی، کہ وہاں پہ انصاف کا بہت بول بالا ہے، لیکن اگر ہم سعودی عرب اور مڈل ایسٹ کو دیکھیں تو یہاں پہ بھی جو نظام انصاف ہے وہ بہت مضبوط ہے، اور اسی وجہ سے یہاں پہ کرائم کی ریشو بہت کم ہے۔ اگر ہم جائزہ لیں کہ اس دنیا میں وہ کون سے ملک ہیں جہاں پہ ریپ کی ریشو سب سے زیادہ ہے، وہ کون سے ملک ہیں جہاں پہ مرڈر کی ریشو سب سے زیادہ ہے، وہ کون سے ملک ہیں جہاں پہ جو اسٹریٹ کرائمز ہیں ان کی ریشو سب سے زیادہ ہے، تو جو ہمارے سامنے بہت حیرت انگیز فگرز آتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر ہم جو ہے وہ سب سے پہلے ریپ کی ریشو کو دیکھیں تو اس میں جو پہلے 10 ممالک ہمارے سامنے آتے ہیں ان میں کوئی بھی مسلمان ملک ہمارے سامنے نہیں آتا، اور حیرت انگیز طور پہ امریکہ اور یو کے اس فہرست میں 9ویں اور 10ویں نمبر پہ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں اس کی مرڈر کی یا اسٹریٹ کرائمز کی، تو ان میں بھی جو پہلے 10 ملک ہیں ان میں مطلب جو برازیل جیسے ملک ہیں، میکسیکو جیسے ریاستیں ہیں، اور کولمبیا جیسے ملک ہیں، یہ ہمیں نظر آتے ہیں جو کہ نان مسلم سٹیٹس ہیں۔ اسلامی ملک ان میں دور دور تک جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈیتھ پینلٹی ہے، یعنی سزائے موت کا جو ایک کانسیپٹ ہے، وہ بہت ہی زبردست کانسیپٹ ہے، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو لوگوں کے لیے زندگی قرار دیا، کیونکہ یہ لوگوں کی زندگی کی ضمانت ہے۔ وہ اس طرح ضمانت ہے کہ اسلام سے پہلے ہوتا یوں تھا کہ جب کوئی شخص کسی دوسرے فرد کو قتل کر دیتا تو اس کے بعد ایسا ہوتا کہ جس قبیلے کے بندے نے قتل کیا ہوتا تو قصاص کے طور پہ، سزا کے طور پہ اس قبیلے کے کسی جو ذمہ دار فرد ہوتا، اس کا سربراہ ہوتا، یا اس خاندان کا اس کا باپ ہوتا یا بڑا بھائی ہوتا، یا اس کے بدلے میں ایک سے زیادہ افراد کو مار دیا جاتا۔ اس کا نتیجہ کیا نکلتا کہ جو دونوں قبائل ہوتے ان کی لڑائی آپس میں پہلے سے بھی زیادہ بڑھ جاتی، اور اس طرح کچھ ہی عرصے میں سینکڑوں لوگ جو ہے وہ موت کے منہ میں چلے جاتے۔ جب اسلام آیا تو اسلام نے کہا کہ قتل کے بدلے میں صرف اسی کو مارا جائے گا جس نے قتل کیا ہے، اس کے بجائے نہ تو قبیلے کے سربراہ کو مارا جائے گا، نہ اس کے باپ کو مارا جائے گا، نہ اس کے بھائی کو مارا جائے گا۔ تو یہ قصاص ہے جس میں انسان کی زندگی موجود ہے۔ جہاں تک بات ہے سعودی عرب کی، سعودی عرب میں یہ پہلا کیس نہیں ہے، اور ناظرین کرام، شاہ سلمان جب سعودی عرب کا بادشاہ بنا آج سے کچھ سال پہلے، تو اس وقت بھی ایسا ہوا تھا کہ شاہی خاندان کے ایک شہزادے نے ایک دوسرے فرد کو قتل کر دیا تھا، اور اس شہزادے کو، شہزادہ ترکی کو پکڑ لیا گیا، اس کو جیل بھیج دیا گیا، کیس چلا عدالت میں، اور اس کے بعد عدالت نے کہا کہ شہزادہ ترکی کو سزائے موت دی جائے گی۔ اب اس کا تعلق شاہی خاندان سے تھا، لیکن اس کے باوجود وہ کیس عدالت میں چلا، اور جو اس کے ورثاء تھے مقتول کے، انہوں نے دیت لینے سے بھی انکار کر دیا، معاف کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے قصاص ہی لینا ہے، اور اس کے بعد ناظرین کرام، ریاض میں سریعام سب کے سامنے شہزادہ ترکی کو اس کا سر قلم کر دیا گیا تھا، اس کو قصاص کے طور پہ مار دیا گیا تھا۔ یہ وہ نظام انصاف ہے جو سعودی عرب میں ہمیں نظر آتا ہے، اور شہزادہ ترکی کا تعلق حالانکہ جو شاہی خاندان تھا اس کے ساتھ اس کا تعلق تھا، لیکن اس کے باوجود شہزادہ ترکی کو قصاص کے طور پہ مارا گیا، اور مقتول کے گھر والوں نے لاکھوں ریال کی جو آفرز تھیں ان کو مسترد کیا اور اپنے بچے کے قتل کا بدلہ لیا۔ تو ناظرین اکرام، ہم سب کو یہ بات سوچنے کی ضرورت ہے، پاکستان جیسے ملک میں اس وقت جو سزائے موت کے منتظر قیدی ہیں ان کی تعداد ہزاروں میں ہے، تقریباً 4 سے 5 ہزار افراد ایسے ہیں جو ڈیتھ سیل میں موجود ہیں اور جن کو سزائے موت سنائی جا چکی ہے عدالت سے، لیکن جو این جی اوز ہیں، عالمی پریشر کی وجہ سے پاکستان میں سزائے موت جو ہے اس طرح تیزی کے ساتھ نہیں دی جا رہی، بلکہ اکا دکا جو چیزیں ہیں اس پہ سزائے موت دی جاتی ہے۔ اس وقت دنیا بھر میں تقریباً 80 ملک ایسے ہیں جو اپنے ملک سے ڈیتھ پینلٹی کو، سزائے موت کو ختم کر چکے ہیں۔ اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اس کا نتیجہ اسی طرح نکلتا ہے جس طرح کا نتیجہ ہمیں نیوزی لینڈ میں سن 2018 میں نظر آیا تھا، جس میں ایک شخص نے سر عام اس نے مسجدوں میں گیا، 2 مسجدوں میں گیا، اور اس نے گن کے فائر کر کے 20 لوگوں کو قتل کر دیا تھا، اور ساتھ ساتھ جو ہے ویڈیو بھی بنائی تھی۔ اور آج وہ شخص کہاں ہے؟ اس کو سزائے موت نہیں دی گئی، وہ آج بھی جیل کے اندر زندہ موجود ہے،
اور جیل کی زندگی اگر یہ بات کہیں کہ انجوائے کر رہا ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں، کیونکہ وہاں کی جیلیں وہ اس میں بھی قیدی کو بہت ساری سہولیات حاصل ہوتی ہیں۔ تو سزائے موت میں انسان کے لیے زندگی ہے، اس بات کو ایک انسان، ایک ملک جتنا جلدی سمجھ جائے اتنا ہی زیادہ انسانیت کے لیے اچھا ہوگا۔